बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम खबरें आ चुकी हैं, बहुत अहम डेवलपमेंट हो चुकी है और बिल्ली थैले से भी बाहर आ गई है। अभी बिल्ली आई है और थैले से बाहर आ गई है। पता चल गया है कि पाकिस्तान के अंदर आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है। जी हाँ नाज़रीन, जस्टिस काजी फाइज ईसा पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, उन्होंने पहले ही दिन एक बड़ा ऐलान किया है। और ये बड़ा ऐलान क्या है, कौन सी फाइलें उठाकर उन्होंने साइड पे फेंकी हैं, ले जाओ इन्हें यहाँ से उठा के, और इसके बाद जो है वो क्या इशारा दिया गया है, इस पर बात करेंगे। मरियम नवाज जो है, नैब वाला कानून वापस होने के बाद, उनके दोबारा से केस खुलने के बाद पाकिस्तान से फ़रार हो रही हैं और ये कब तक हो रही हैं, जबकि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान नहीं आ रहे। इमरान खान की साइफर केस में ज़मानत के हवाले से अहम डेवलपमेंट, अहम खबर सामने आई है। आने वाले दिनों में ये कब समाप्त हो रही है और क्या होने जा रहा है, इस पर भी बात करेंगे। जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी खबर है और ये है कि पीपल्स पार्टी ने गनें तान ली हैं नून लीग पर, और उन्होंने वाज़ेह तौर पे कह दिया कि हम तो आपको जानते ही नहीं हैं और हम तो पीडीएम हुकूमत का हिस्सा भी नहीं थे। तो ये इस तरह की बातें जो है वो होना शुरू हो चुकी हैं। क्या मियां नवाज शरीफ एंड कंपनी जो है वो पूरी तरह से फंस चुके हैं और आने वाले दिनों में मज़ीद फंसने जा रहे हैं, इसकी मुकम्मल तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हालात जो जैसे जैसे बदलते हैं तो इब्नुल वक्त वैसे वैसे बदलना शुरू हो जाते हैं। वो देखते हैं कि ताकत का तवाज़ुन किस तरफ है, उसी तरफ जो है वो सब कुछ चलना शुरू हो जाता है, उसी तरफ पलड़े झुक जाते हैं। अब नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर खेल बड़े दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गया। जस्टिस काजी फाइज ईसा जो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बने हैं, जस्टिस उमर अताब बंदयाल की रिटायरमेंट के बाद, तो अब हुआ ये है कि पाकिस्तान के सियासत के हवाले से बहुत अहम चीज़ें वो एक्सपेक्ट की जा रही हैं। कहा यह जा रहा था कि जस्टिस काजी फाइज ईसा आते हैं तो ये हो जाएगा, तो ये हो जाएगा, मुख्तलिफ किस्म की आरा दी जा रही थी। लेकिन अब जस्टिस काजी फाइज ईसा आ गए और उन्होंने पहले ही दिन एक बहुत बड़ा इशारा दे दिया है। ये इशारा क्या दिया गया है और क्यों दिया गया है, इस पर बात करेंगे। लेकिन नाज़रीन, ये बात आपने जहन में रखनी है कि जो भी आला अदलिया का पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस अपनी सीट पर बैठते हैं तो वो सम होता है कि किसी को फेवर दे दें, लेकिन इसका मतलब कतन ये नहीं होता कि वो मुकम्मल तौर पर किसी पार्टी को ज्वाइन कर चुके या फिर पार्टी के ही डिसीजंस करेंगे। नाज़रीन, अब हुआ ये है कि आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर जो सबसे ज़्यादा मसला इस वक्त डिस्कस किया जा रहा है वो मसला है पाकिस्तान में 90 दिन के अंदर इलेक्शन होते हैं या नहीं। इस पर पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसलों को रोंदा गया, हाई कोर्ट्स के फैसलों को रोंदा गया, लेकिन अब जो है वो जस्टिस काजी फाइज ईसा अगर अदलिया के वकार की बहाली चाहते हैं तो अगर बाल उनके कोर्ट में आई है तो उनको फैसला मेरिट पर करना चाहिए। पाकिस्तान के आइन की बालादस्ती के लिए, अदलिया के वकार को बहाल करने के लिए उनको इक़दाम करने होंगे। लेकिन नाज़रीन, पहले की दिन धचका उस वक्त लगा कि जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर कुछ दरखास्तें दी गई थी, जिसमें एक दरखास्त सुप्रीम कोर्ट बार कौंसिल की जानिब से भी दी गई थी कि 90 दिन के अंदर अंदर असम्बलियाँ तहलील होने के बाद इलेक्शंस करवाए जाएं। लेकिन जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने वो फाइलें वापस भेज दी हैं और कहा है कि आप मुतलका फोरम से जाकर रजू करें। सवाल ये पैदा होता है कि मुतलका फोरम कौन सा है जहाँ पे जाकर रजू करना है, चूँकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर तो इलेक्शन की डेट दे नहीं रहे, सदर पाकिस्तान की जानिब से दी हुई डेट को ये मान नहीं रहे, और अब उसके बाद आ जाके जो फोरम बचता है आइन को कानून की बालादस्ती के लिए और आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, वो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। तो सवाल ये पैदा होता है कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब मुतलका फोरम किसको समझते हैं, किसकी तरफ उन्होंने इसको जो है वो रेफ़र किया है, ये डिफ़ाइन करने की ज़रूरत है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त नैब जो है वो साबिक जो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट हैं उमर अताब बंदयाल की जानिब से जो नैब तरमीमी एक्ट है उसको कल अदम करार दिए जाने के बावजूद अभी तक जो है वो बिल्कुल ठंडे ठार बैठे हुए हैं। क्यों वो ठंडे ठार बैठे हैं, जो खबरें मिल रही हैं वो ये हैं कि चूँकि पहला ही केस जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जो सेलेक्ट किया, जिस पर बेंच बनाया गया है, और वो है जो सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात के हवाले से जो केस है वो है जिसमें जो है वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है। और यहाँ पे अब ये कहा जा रहा है, नैब हुकाम की जानिब से ये कहा जा रहा है कि अगर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल बहाल होता है तो फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला है, यानी ये जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने
نیب ترمیمی ایکٹ کے حوالے سے اسے کالعدم قرار دیا ہے، وہ جو ہے فیصلہ وہ معطل ہو جائے گا اور دوبارہ سے ان کو جو ہے وہ مکتی مل جائے گی۔ لیکن ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے اس طرح کا فیصلہ کیا جاتا ہے کہ جس سے ان چوروں لٹیروں ڈاکوؤں کو ریلیف ملتا ہے تو پھر جو ہے وہ معاملات کافی زیادہ خراب ہو جائیں گے۔ پاکستانی حکومت عالمی سطح پر بھی اور پاکستانی عوام کے دلوں میں بھی پتہ چل جائے گا کہ یہاں پہ چوروں کے مفادات کا تحفظ کیا جا رہا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اس وقت پورے کا پورا سسٹم میاں نواز شریف کو فیور کر رہا ہے، لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو ان کی باڈی لینگویج ہے، ان کی فیملی کی باڈی لینگویج ہے، وہ یہی بتا رہی ہے کہ معاملات ان کے ہاتھ سے نکل چکے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب سے نیب کے حوالے سے یہ فیصلہ آیا ہے تو تمام کے تمام ملک سے باہر بھاگ چکے ہیں۔ حمزہ شہباز جو ہے وہ ملک سے جا چکے ہیں، جبکہ مریم نواز کے بارے میں ایک بڑی خبر آ رہی ہے جس میں پتہ چلا کہ مریم نواز وہ 21 ستمبر کو 21 کو ان کی سیٹ ہوئی ہے، وہ لندن جا رہی ہیں، اور لندن میں آیا وہ نواز شریف کے ساتھ واپس آنے کے لیے جا رہی ہیں یا پھر جو ہے وہ ان کو پتہ چل گیا کہ اب ہماری ضمانتیں کینسل ہو رہی ہیں اور ہمیں موقع دیا گیا ہے کہ بھاگ سکتے ہو تو بھاگ جاؤ۔ بہرحال ناظرین اگر ایسا ہو تو اگر کوئی اور ہوتا تو ان کا نام ECL میں ہوتا اور ان کو بالکل بھی ملک سے موو کرنے کی اجازت نہ دی جاتی، لیکن بہرحال پاکستان کے اندر قانون ہمیشہ کی طرح کمزوروں کے لیے اور طاقتوروں کے لیے مختلف رہا ہے۔ اسی وجہ سے ہی معاملات اس نہج پر پہنچنے کی 75 سالوں میں پاکستان ایٹمی طاقت ہونے کے باوجود اس نہج پہ پہنچ چکا ہے کہ دو وقت کی روٹی کے لیے پاکستانی عوام ترس رہی ہے اور حکمرانوں کے چونچلے ختم نہیں ہو رہے۔ اب دیکھیے کہ نگران وزیر اعظم جو ہے وہ اقوام متحدہ میں کی جنرل اسمبلی میں خطاب کے لیے خصوصی تیاری سے جائیں گے۔ اب یہ تیاری کا سارا فیول، یہ سارا جو ناز نخرے اور ان کے ساتھ جانے والے لوگ ہیں، وہ سارے کے سارا پاکستانی عوام پر اس کا بوجھ پڑے گا، اور پاکستانی عوام پر بوجھ کی صورتحال تو آپ کے سامنے ہی ہے کہ وہ کس طرح سے ڈالا جا رہا ہے۔ یعنی ابھی پاکستانی عوام کو ہوش نہیں آتا کہ اس پر ایک کے ایک بعد بامز جو ہے وہ گرائے جا رہے ہیں۔ اور حامد میر صاحب نے کہا کہ پاکستانی عوام پر تو اتنا بوجھ ڈال دیا گیا، ان بیچاروں کی چیخ تک نہیں نکل رہی، وہ چیخ بھی نہیں سکتے کہ اب ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے۔ دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی خبر سامنے آ رہی ہے، اور وہ خبر ہے سائفر کیس میں عمران خان کی ضمانت کے حوالے سے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے خصوصی عدالت نے عمران خان کی سائفر کیس میں ضمانت کو خارج کر دیا تھا، اور اب جو ہے وہ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا گیا ہے، اور ہائی کورٹ میں جو ہے وہ درخواست کو نمبر بھی لگا دیا گیا سماعت کے لیے۔ اور ناظرین اب جو ہے ڈویژنل بینچ اس کی سماعت کرے گا۔ ڈویژنل بینچ میں 2 جج ہوتے ہیں۔ اب اگر تو جسٹس عامر فاروق اور ساتھ جسٹس طارق ہوئے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ عمران خان کو ریلیف ملنے کے چانسز بہت کم ہیں، لیکن اگر کوئی اور بینچ ہوتا ہے تو ڈیفینیٹلی ان کو ریلیف مل سکتا ہے۔ اور کیونکہ جسٹس عامر فاروق کا آپ کو پتہ ہے کہ وہ فیصلہ محفوظ کرنے کے بعد پھر سو جاتے ہیں، اور فیصلہ جو ہے وہ پھر حالانکہ نارمل بھی چیز ہو جیسے پریویس کیس کے اندر ہوا تو اس میں انہوں نے بالکل فری ہینڈ دیا کہ ریلیکس ہو کے اپنی ساری منصوبہ بندی کر لیں، اس کے بعد ہم فیصلہ سنائیں گے۔ اور ناظرین یہ دیکھتے ہیں کہ اب کس کروٹ بیٹھے گا ہوں۔ اور دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ نواز شریف کی واپسی کے حوالے سے معاملات ابھی مشکوک چل رہے ہیں۔ نواز شریف واپس آتے ہیں یا نہیں اس کے بہت کم چانسز ہیں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے جو فیصلے دیے جائیں گے، یعنی 1 مہینے کے اندر جو فیصلے کیے جاتے ہیں، اس کے اوپر نواز شریف کی واپسی ڈیپینڈ کرتی ہے۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پیپلز پارٹی نے ڈائریکٹ گنے تانی نون لیگ پر آج فیصل کریم کنڈی نے پریس کانفرنس کی۔ انہوں نے کہا کہ نون لیگ کے ساتھ ہمارا بالکل تھوڑا سا جو ہے وہ اتحادی ساتھ تھا، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم PDM سرکار کا حصہ تھے۔ انہوں نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ نواز شریف آتے ہیں تو ہم اس کا خیر مقدم نہیں کریں گے، نہ ہم اسے جا کے ویلکم کریں گے، کیونکہ وہ ہمارے لیڈر نہیں ہیں۔ ہمارے لیڈر آصف زرداری ہیں، تو آصف زرداری صاحب بھی آپ کو پتا ہے کہ ملک سے باہر ہیں، اور وہ آئیں گے تو وہ کہتے ہیں ہم ان کا استقبال کریں گے۔ دوسری جانب انہوں نے کہا کہ جو کچھ کیا ہے وہ نون لیگ نے کیا ہے، ملک کے ساتھ جو کھلواڑ ہوا ہے اب یہ وعدہ ہم آپ گواہ بن جائیں گے۔ تو انہوں نے کہا شہباز شریف کی حکومت کا ہم حصہ تھے، نواز شریف ہمارے لیڈر کوئی نہیں ہے، نہ ہم ان کو آن کرتے ہیں، یہ جو کچھ انہوں نے کیا یہ خود بھگتیں گے۔ تو ناظرین اب ایک دوسرے کے دستوں گریباں تو ہو ہی چکے ہیں، معاملات جو ہے وہ اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے یہ جو اہم ترین معاملہ ہے پریکٹس پروسیجر بل جو ہے، اس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے اختیارات کے حوالے سے بات کی گئی تھی، اور جسٹس منصور علی شاہ جنہوں نے اختلافی نوٹ لکھا تھا انہوں نے بھی پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا جو ہے وہ ذکر کیا تھا۔ اگر اس کو بحال کر دیا جاتا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ جو نیب والا ڈیسیژن سابق چیف جسٹس کی جانب سے دیا گیا وہ دوبارہ سے کالعدم ہو جائے گا۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ کیا معاملہ ہوتا ہے۔ فی الحال جو چیزیں چل رہی ہیں
وہ کافی زیادہ حیران کن بھی ہیں، پریشان کن بھی ہیں۔ پاکستانی عوام شدید پریشان ہے، حالات آپ دیکھ لیں پاکستانیوں کے کیسے ہو چکے ہیں۔ یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ 1-2 روپے عمران خان کے دور کے اندر پیٹرول کی، ڈیزل کی قیمتیں بڑھتی تھی تو آسمان سر پہ اٹھا لیا جاتا تھا، اسلام آباد کی جانب مارچ شروع کر دیے جاتے تھے۔ 26 روپے پیٹرول کی قیمت ایک ہی دن میں بڑھائی گئی ہے اور کہا گیا کہ یہ صرف 15 دن کے لیے، یعنی کہ یہ صرف اگلے 12-13 دن کے لیے، اس کے بعد پھر جو ہے وہ قیمت بڑھائی جائے گی۔ تو ناظرین، پاکستانی عوام اس وقت خودکشیوں کرنے پر مجبور ہے۔ حکومت کی جانب سے کوئی ایسا پلان نہیں دیا جا رہا، وہ تو یوں کہہ رہے ہیں کہ آقا جیسے بولیں گے ہم ویسے کریں گے، اور آقا کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ نہیں تن کے رکھو، اور اب جو ہے وہ پاکستانی عوام کو تن کے رکھا ہوا ہے، اور عوام جو ہے وہ بالکل خاموش بیٹھی ہوئی ہے، سمجھ نہیں آ رہی کہ کس چیز کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔